चंद मिनट बाद हम मकान से निकल आए। दरवाज़ा भीड़ कर बाहर से कुंडा लगा दिया गया और कार की तरफ आ गए। कार के दरवाजे लॉक नहीं थे, इग्निशन में चाबी लगी हुई थी। मैंने ड्राइविंग सीट संभाल ली। सीता साथ वाली सीट पर बैठ गई। मैंने डैशबोर्ड का जायजा लिया। फ्यूल बताने वाला मीटर बता रहा था कि टैंकी भरी हुई थी। सीता ने सूटकेस पिछली सीट पर डाल दिया। मैंने पीछे मुड़कर देखा, पिछली सीट पर पानी से भरा हुआ एक मशकीज़ा भी रखा हुआ था। मैं सीधा होकर बैठ गया। इंजन स्टार्ट करने के लिए इग्निशन की तरफ हाथ बढ़ाया तो फ़ौरन ये ख्याल जहन में उभरा और मैंने हाथ पीछे हटा लिया। क्या हुआ? सीता ने उलझी हुई नज़रों से मेरी तरफ देखा। चाबी घुमाते ही अगर कार धमाके से उड़ गई तो? मैंने अपने खदशे का इजहार किया। ऐसी कोई बात होनी होती तो बहुत पहले हो चुकी होती। सीता ने कहा, तुम अल्लाह का नाम लेकर इंजन स्टार्ट करो। मैंने उंगली और अंगूठे की चुटकी में चाबी पकड़कर अल्लाह का नाम लेते हुए इसे घुमा दिया। पहली ही कोशिश में इंजन जाग उठा। कोई धमाका नहीं हुआ। मैं इंजन को गियर में डालकर गाड़ी को हरकत में ले आया। सीता मुझे रास्ता बताती रही और मैं कार को मुख्तलिफ गलियों में सड़कों पर घुमाता हुआ बिलाखिर उस सड़क पर निकल आया जो शहर के नवाही इलाके से होती हुई पोखरान की तरफ चली गई थी। शहर से तकरीबन 1 मील बाहर चेक पोस्ट पर मुझे गाड़ी रोक देनी पड़ी। हमसे आगे 1-2 और कारें बसें थीं। ये चौकी आर्जी तौर पर कायम की गई थी। सड़क पर बैरियर लगा दिया गया था जिसके दोनों तरफ मुसल्ले पुलिस वाले खड़े थे। एक तरफ सड़क से जरा हट कर एक खैमा भी लगा हुआ था। सीता ने साड़ी का पल्लू सर पर दुपट्टे की तरह दुरुस्त कर लिया। उसने हुलिया बदलने में कुछ मेहनत की थी। आंखों पर तारीक शीशों वाला चश्मा भी लगा लिया था। अगली गाड़ियों से फारिग होकर एक इंस्पेक्टर मेरी तरफ आ गया और मुझसे मुख्तलिफ सवालात करने लगा। मैंने वो कागजात उसकी तरफ बढ़ा दिए। आप दोनों नीचे उतराइए, गाड़ी चेक की जाएगी, इंस्पेक्टर ने कहा। मैं नीचे उतराया। सीता अपनी तरफ का दरवाज़ा खोल रही थी कि खैमे से एक आदमी को बरामद होती देखकर मैं चौंक गया। वो इंटेलिजेंस ऑफिसर बाबू राव था। अरे नारायण, इन देवी जी को क्यों परेशान करते हो? जाने दो इन्हें, गाड़ी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, उसने करीब आकर इंस्पेक्टर से कहा। यस सर, इंस्पेक्टर ने कहा। मैं शुक्रिया अदा करता हुआ दोबारा गाड़ी में बैठ गया और इंजन स्टार्ट कर दिया और गाड़ी एक झटके से आगे बढ़ा दी। सड़क पुख्ता और बहुत शानदार थी। इसके साथ साथ रेलवे लाइन भी थी जो पोखरान, नामडोडी और फालवरी होती हुई जोधपुर की तरफ चली गई थी। 8 बज रहे थे। धूप में अभी से तेज़ी आ गई थी और तपिश बढ़ती जा रही थी। मैंने कार की रफ्तार बढ़ा दी और इतराफ में देखने लगा। तहद्दे निगाह लकोदक सहरा फैला हुआ था जहाँ कहीं कहीं छोटी पहाड़ियाँ भी नजर आ रही थीं, लेकिन कहीं मामूली सा सब्ज़ा दिखाई नहीं दे रहा था। शुरू में चंद मील तक तो सड़क बेहद साफ और हमवार रही, लेकिन आगे खासी टूट फूट नजर आ रही थी। कार को मुसलसल हल्के हल्के धचके लग रहे थे। सीता सामने देखते हुए बता रही थी कि तकरीबन 45 मील आगे चंदन नाम का एक कस्बा है जो रेलवे स्टेशन भी है। चंदन से 65 किलोमीटर आगे पोखरान है, लेकिन हमें पोखरान पहुंचने से पहले ही वहां से निकलने की कोई मंसूबाबंदी करनी होगी। काफ़ी देर खामोशी रही। मैंने गर्दन घुमाकर सीता की तरफ देखा। उसकी पेशानी पसीने से तर थी और चेहरे पर वहशत भी नुमाया थी। मेरे होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई। मैं सामने सड़क की तरफ देखने लगा जो सहरा में सांप की तरह बल खाती हुई नजर आ रही थी। तकरीबन 1 घंटा सफ़र करने के बाद सामने से एक बस को आते देखकर मैंने कार सड़क से हटा ली और एक ऊंचे टीले के पीछे लेता चला गया। मुझे बाबू राव की इस कार के बारे में कुछ शुबा था और मैं फ़िलहाल किसी की नज़रों में नहीं आना चाहता था। अगरचे कोई ऐसी बात अभी तक सामने नहीं आई थी, लेकिन मुझे अंदेशा था कि सड़क पर भी पेट्रोलिंग न हो रही हो। इसलिए मैंने सोचा था कि कुछ देर सड़क से हटकर सफ़र करने के बाद दोबारा सड़क पर आ जाऊंगा। मैं ऊंचे टीलों के पीछे ड्राइव करता रहा। रेत अगरचे जमी हुई थी और सख्त थी, लेकिन कहीं कहीं कार को आगे बढ़ने में खासी दुश्वारी पेश रही थी। टायर कहीं नरम रेत में धंसते तो कार को आगे बढ़ाने में बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता। तकरीबन 1 घंटे के सफ़र के बाद टायर एक बार फिर रेत में धंस गए। मैंने नीचे उतर कर इधर उधर देखा और दूसरे लम्हे मेरे रोंगटे खड़े हो गए। आधा घंटा पहले तक मैं सड़क को निगाह में रखे हुए था, लेकिन अब सड़क गायब थी। हम न जाने किस तरफ निकल आए थे। किसी सहरा में भटकने का मतलब मैं अच्छी तरह समझता था। तपते हुए रेगजारों में एड़ियाँ रगड़ते हुए मलने के तस्वुर ही से मैं कांप उठा। सीता भी कार से उतराई। वो पसीने में शराबूर हो रही थी और चेहरा मुरझाया हुआ था। गर्मी की शिद्दत ने इसे निढाल कर दिया था। क्या हुआ? उसने मुर्दार लहजे में पूछा। टायर रेत में धंस गए हैं। कार तो ज़रा सी कोशिश से निकल आएगी, लेकिन मैंने जानबूझकर जुमला मुकम्मल नहीं किया। लेकिन क्या? हम रास्ता भटक गए हैं और किसी रेगिस्तान में रास्ता भटकने का मतलब समझती हो? मैंने कहा। सीता कांप उठी। मैं दिल ही दिल में उस वक़्त पर लानत भेजने लगा
جب بابو راؤ کی پیشکش قبول کی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ بابو راؤ کو تو گزشتہ رات ہی گلا گھونٹ کر ہلاک کر دینا چاہیے تھا، لیکن اب ایسی باتیں سوچنے کا وقت گزر چکا تھا۔ ہم یوں ہی کھڑے ویران سی نگاہوں سے چاروں طرف دیکھتے رہے۔ دائیں طرف بہت دور ایک پہاڑی نظر آ رہی تھی۔ میرا خیال ہے اگر ہم اس پہاڑی تک پہنچ جائیں تو راستہ تلاش کر سکتے ہیں، لیکن پہلے کار کو نکالنے میں میری مدد کرو، میں نے کہا، اور کار کی پچھلی طرف پہنچ گیا۔ سیتا بھی میرے ساتھ تھی۔ چند منٹ کی کوشش سے ہم کار کو دھکیل کر تقریباً 2 فٹ آگے لے جانے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اتنی سی محنت سے ہی ہم دونوں بری طرح ہانپ گئے تھے۔ سیتا کے لیے گرمی ناقابل برداشت ہو گئی۔ اس نے ساڑی اتار کر کار میں پھینک دی۔ میں نے بھی ٹی شرٹ اتار کر کار میں ڈال دی۔ کار سٹارٹ کر کے میں نے اسے آہستہ آہستہ آگے بڑھایا۔ اس چٹان تک پہنچنے میں تقریباً 2.5 گھنٹے لگ گئے۔ سورج سر پر چمک رہا تھا، دماغ پلپلا ہو رہا تھا، آسمان سے جیسے آگ برس رہی تھی اور ریت بھی انگاروں کی طرح تپ رہی تھی۔ کار میں رکھا ہوا پانی کا مشکیزہ ہمارے بہت کام آیا تھا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اگر کار میں بابو راؤ نے پانی کا یہ مشکیزہ نہ رکھا ہوتا تو ہم پیاس سے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر اب تک ختم ہو چکے ہوتے۔ اس مشکیزے میں بھی اب صرف چند گھونٹ پانی رہ گیا تھا۔ سیتا نے ایک گھونٹ بھر کر مشکیزہ میری طرف ڈال دیا اور نڈھال سی ہو کر سیٹ پر ڈھیر ہو گئی۔ وہ چٹان تقریباً 200 گز دور تھی۔ کار کے پہیے اب بار بار ریت میں دھنس گئے۔ میں نے انجن بند کر دیا اور دروازہ کھول کر نیچے اترایا۔ اس چٹان پر شاید سائے کی کوئی جگہ مل جائے۔ نیچے اتراؤ، ہم کار کو یہیں چھوڑ دیں گے، میں نے کہتے ہوئے سیتا کی طرف والا دروازہ کھول دیا۔ میں نہیں اٹھ سکتی، ایک قدم بھی نہیں چل سکوں گی، سیتا کرائی۔ ہمت سے کام لو سیتا، صرف چند گز کا فاصلہ ہے، وہاں ہمیں یقیناً کوئی سایہ دار جگہ مل جائے گی، میں نے کہتے ہوئے اسے سہارا دے کر نیچے اتار لیا۔ سیتا نے دوسرے ہاتھ میں پانی کا مشکیزہ بھی اٹھا لیا تھا۔ اس نے سارا بوجھ میرے اوپر ڈال دیا اور میں اسے تقریباً گھسیٹتا ہوا چل رہا تھا۔ ہم بمشکل 50 گز کا فاصلہ طے کر پائے تھے۔ میں نے سیتا کو چھوڑ دیا، وہ کٹے ہوئے درخت کی طرح لہرا کر نیچے گر گئی۔ میں نے متجسس نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھا اور پھر اوپر کی طرف نظریں اٹھتے ہی میں کام گیا۔ آسمان پر بہت بلندی پر 2 گدھ فضا میں چکر کاٹ رہے تھے۔ میں اس مردار خور پرندے کی فطرت سے واقف تھا۔ یہ شکار کو تاڑ لیتا ہے اور اس کے ملنے کے انتظار میں منڈلاتا رہتا ہے۔ سیتا، میں نے اسے بازو سے پکڑ کر اٹھاتے ہوئے کہا، آسمان پر یہ گدھ منڈلانے لگے ہیں، انہیں شاید ہمارے ملنے کا انتظار ہے اور عین ممکن ہے کہ وہ ہمارے ملنے کا انتظار کیے بغیر ہم پر حملہ کر دیں۔ ہمیں ان سے بچنے کے لیے جلد سے جلد اس چٹان تک پہنچ جانا چاہیے۔ میں سیتا کو بمشکل گھسیٹتا ہوا چل رہا تھا۔ اس دوران میں نے ایک بار پھر اوپر دیکھا، گدھوں کی تعداد اب 4 ہو گئی تھی اور وہ فضا میں چکر کاٹتے ہوئے نیچے آ رہے تھے۔ تقریباً 20 گز کا فاصلہ طے کرنے کے بعد سیتا پھر گر گئی۔ میں نے ایک بار پھر اوپر اٹھایا، گدھوں کی تعداد 5 ہو گئی۔ میں سیتا کو بازو سے پکڑ کر گھسیٹتا رہا۔ پہاڑی تقریباً 50 گز دور رہ گئی تھی۔ سیتا ایک بار پھر گر گئی۔ میری اپنی حالت بھی اچھی نہیں تھی۔ دماغ جیسے پگھلا جا رہا تھا اور پنڈا جیسے تیز دھوپ میں جھلسا جا رہا تھا۔ پروں کی پھڑپھڑاہٹ سن کر میں نے اوپر دیکھا اور کام گیا۔ وہ 10-12 گدھ تھے جو ہمارے سروں سے 30-40 فٹ اوپر فضا میں منڈلا رہے تھے، اور پھر ایک گدھ غوطہ لگاتا ہوا ہم سے 25-30 فٹ کے فاصلے پر ریت پر بیٹھ گیا۔ وہ چمکتی ہوئی چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے ہماری طرف دیکھ رہا تھا۔ سیتا اٹھو، میں چیخا، یہ گدھ ہم پر حملہ کرنے والے ہیں۔ میں نہیں اٹھ سکتی، سیتا کراہی، مجھے یہیں چھوڑ دو، تم جاؤ، اپنے آپ کو بچا لو ان گدھوں سے۔ میں نے اپنے اوپر منڈلاتے ہوئے ان گدھوں کو دیکھا، جھک کر سیتا کو کاندھے پر اٹھایا اور چٹان کی طرف دوڑ لگا دی۔ 50 گز کا فاصلہ میرے لیے 50 میل بن گیا تھا۔ میرے پیر ریت میں دھنس رہے تھے۔ میں بار بار لڑکھڑا رہا تھا، لیکن سر پر پروں کی پھڑپھڑاہٹ کی آواز مجھے مسلسل دوڑتے رہنے پر مجبور کر رہی تھی۔ بالآخر میں چٹان کے قدموں میں پہنچ گیا اور سیتا کو ایک بہت بڑے پتھر کے قریب زمین پر لٹا دیا اور ایک پتھر اٹھا کر گدھوں کی طرف دے مارا۔ شکار کو ہاتھ سے نکلتے دیکھ کر شاید گدھ مایوس ہو گئے تھے۔ وہ بتدریج بلندی کی طرف پرواز کرتے ہوئے فضا میں بکھرتے چلے گئے۔ میں بھی سیتا کے قریب زمین پر گر گیا اور گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ پانی کا مشکیزہ اب بھی سیتا کے ہاتھ میں تھا۔ میں نے اس کے ہاتھ سے مشکیزہ لیا، پانی کے 1-2 گھونٹ سیتا کے حلق میں ٹپکائے، ایک گھونٹ خود پیا اور اپنے حواس پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگا۔ چند منٹ بعد میں اٹھ کر ادھر ادھر دیکھنے لگا اور بالآخر پہاڑی پر چڑھنے کا ایک راستہ نظر آ گیا۔ میں نے سیتا کی طرف دیکھا، وہ گرمی میں شرابور تھی، اس کا چہرہ مرجھایا ہوا تھا اور ہونٹوں پر پیڑیاں جمی ہوئی تھیں۔ میں نے اسے سہارا دے کر اٹھا دیا۔ مجھے چھوڑ دو شمروز، میں نہیں چل سکوں گی، وہ کراہی۔ میں نے پانی کا مشکیزہ اس کے ہونٹوں سے لگا دیا۔ اسے ایک گھونٹ پانی پلانے کے بعد میں نے مشکیزہ کاندھے پر لٹکا لیا۔
اور سیتا کو تقریباً گھسیٹتا ہوا چٹان پر چڑھنے لگا۔ تقریباً 100 فٹ اوپر دائیں طرف چٹان کا ایک بہت بڑا پتھر صاحبان کی طرح آگے کو نکلا ہوا تھا۔ اس تک پہنچنے کا راستہ بہت تنگ اور مخدوش تھا، لیکن صرف وہی ایک ایسی جگہ تھی جہاں چلچلاتی ہوئی دھوپ سے کچھ دیر کے لیے نجات مل سکتی تھی۔ میں نے سیتا کو کاندھے پر لاد لیا اور آہستہ آہستہ اس تنگ سے راستے پر چڑھنے لگا۔ وہ راستہ 3 فٹ سے زیادہ چوڑا نہیں تھا۔ ایک طرف عمودی چٹان تھی اور دوسری طرف گہرے کھڈ۔ میرے قدموں کی معمولی سی لغزش ہم دونوں کو موت کے منہ میں پہنچا سکتی تھی۔ میں بہت احتیاط سے قدم اٹھاتا ہوا صاحبان نما پتھر کے نیچے پہنچ گیا۔ وہاں کافی کشادہ جگہ تھی۔ میں نے سیتا کو نیچے لٹا دیا اور خود بھی گر کر لمبے لمبے سانس لینے لگا۔ گرم ہوا کے تھپیڑے ہمارے چہروں سے ٹکرا رہے تھے، مگر صاحبان کا سایہ غنیمت تھا۔ آواز پر قابو پانے کے بعد میں صورتحال کا جائزہ لینے لگا۔ یہ جگہ تقریباً 8 فٹ لمبی اور 6 فٹ چوڑی تھی۔ پیچھے چٹان تھی اور آگے عمودی ڈھلان جو تقریباً 80 فٹ تک چلی گئی تھی۔ دور کھڑی ہوئی کار کسی کھلونے کی طرح نظر آ رہی تھی۔ اس سے آگے تحد نگاہ صحرا تھا، ریگستان تھا۔ تیز دھوپ میں صحرا میں آگ کے الاؤ سے دہکتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ میں مڑ کر سیتا کی طرف دیکھنے لگا جو نڈھال سی پڑی تھی۔ میں نے اسے ایک گھونٹ اور پانی پلایا، اپنے ہونٹ بھی تر کیے اور سیتا کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ وہ ہولے ہولے کرا رہی تھی، لیکن کچھ دیر پہلے اس نے آنکھیں کھول دیں۔ میں تمہیں ایک بہادر لڑکی سمجھتا تھا، لیکن تم تو… میں خاموش ہو کر اس کے بالوں سے ریت جھاڑنے لگا۔ سیتا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے چہرے پر مردنی سی تھی اور آنکھوں سے ویرانی جھانک رہی تھی۔ وہ پلک جھپکے بغیر میری طرف دیکھتی رہی۔ میں ایک بار پھر اٹھ کر سامنے دیکھنے لگا۔ ہمیں اس چٹان کے اوپر چڑھ کر دیکھنا چاہیے، ممکن ہے دوسری طرف کسی بستی یا راستے کے آثار نظر آ جائیں، میں نے کہا۔ سیتا لباس درست کرتی ہوئی اٹھ گئی۔ ہم دونوں صاحبان سے نکل کر اس راستے پر چلنے لگے جس سے یہاں تک پہنچے تھے۔ میں آگے تھا اور ایک ہاتھ سے چٹانی دیوار کا سہارا لے رکھا تھا، دوسرے ہاتھ سے سیتا کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ ابھی ہم نے تقریباً 15 فٹ کا فاصلہ طے کیا تھا کہ سیتا کے پیر کے نیچے سے ایک پتھر نے جگہ چھوڑ دی۔ اس نے ایک ہلکی سی چیخ ماری۔ سنبھلنے کی کوشش میں اس نے مجھے بھی اپنی طرف کھینچ لیا۔ میرا پیر بھی پھسل گیا اور دوسرے لمحے ہم دونوں بڑی تیزی سے 80 فٹ گہری اس عمودی ڈھلان پر کلا بازیاں کھا رہے تھے۔ میرا سر کسی پتھر سے ٹکرایا، آنکھوں کے سامنے ایک لمحے کو نیلی پیلی سی چنگاریاں چمکی اور پھر میرا ذہن تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا۔ آنکھ کھلی تو میرے دماغ پر غنودگی سی طاری تھی۔ گرمی کی شدت اور جسم کے مختلف حصوں سے اٹھنے والی درد کی لہروں کے سوا کوئی احساس نہیں تھا۔ میں بے حس و حرکت لیٹا بے مقصد نگاہوں سے سامنے گھورتا رہا۔ میری نگاہوں کا کوئی مرکز نہیں تھا، کوئی چیز واضح نہیں تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے دھند نے سب کچھ اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ ملی جلی آوازوں کی بھن بھناہٹ میری سماعت سے ٹکرا رہی تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے یہ آوازیں کسی کنویں کی گہرائی سے آ رہی ہوں۔ ایک مترنم سی آواز ان تمام آوازوں پر غالب آنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے اپنی تمام تر توجہ اس آواز پر مرکوز کر دی۔ رفتہ رفتہ یہ آواز واضح ہوتی چلی گئی۔ اب تم ہوش میں آ رہے ہو، چند سیکنڈ اسی طرح بے حرکت لیٹے رہو، میں تمہارے خون کا نمونہ حاصل کرنا چاہتی ہوں۔ اسی لمحے مجھے اپنے دائیں بازو پر نازک سی انگلیوں کی لمس کا احساس ہوا۔ میں بھی انگلیوں کے اس لمس کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ منہ سے بے اختیار سسکاری سے نکل گئی۔ بازو میں پیوست ہونے والی سوئی کی چبھن خاصی تکلیف دہ تھی۔ بس چند سیکنڈ، تمہیں زیادہ تکلیف نہیں ہوگی، ٹیسٹ کے لیے خون کے چند ہی قطرے کافی ہوں گے۔ وہ نرم نسوانی آواز اس مرتبہ میرے کان کے بہت قریب سے ابھری تھی۔ سوئی بازو سے نکل آئی۔ اب درد کا ہلکا سا احساس باقی رہ گیا، لیکن ایک حیرت انگیز بات یہ ہوئی کہ خون کے چند قطرے نکلنے سے میرے سر کا درد ہلکا ہو گیا اور میں بڑی حد تک بہتری محسوس کرنے لگا۔ میں نے بڑی احتیاط سے سر کو دائیں طرف گھمایا۔ درمیانی قد کی ایک دبلی پتلی سی عورت میرے سامنے کھڑی تھی، آنکھوں پر نازک سی اسٹیل فریم کی اینک، کانوں میں ہلکے سے ٹاپس، ناک میں چھوٹی سی نتنی جس میں بہت ننھا سا نگینہ جمع ہوا تھا، بڑی بڑی سیاہ آنکھیں اور کمر تک جھولتے ہوئے سیاہ بال۔ اس نے گلابی رنگ کی سوتی ساڑی پہن رکھی تھی۔ مجھے اپنی طرف متوجہ پا کر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس طرح مسکرانے سے چہرے پر باریک سی لکیریں ابھر آئیں جس سے وہ اپنی عمر سے کہیں زیادہ بڑی نظر آنے لگی، لیکن چہرے پر نمودار ہونے والی یہ لکیریں، باریک لکیریں بھی اس کے حسن کو متاثر نہ کر سکیں۔ گردن گھمانے سے میرے سر کے پچھلے حصے میں ایک بار پھر ہلکی سی ٹیسیں اٹھنے لگیں، لیکن میں اس حسین چہرے کو دیکھتا رہا۔ کیا تم ڈاکٹر ہو؟ میں نے کپکپاتے ہوئے لہجے میں کہا۔ ہاں، اس کی آنکھوں میں چمک سی ابھر آئی۔ میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا، لیکن اس وقت تم پر نیم بے ہوشی طاری تھی۔ میں تمہاری طرف سے بہت فکر مند رہی ہوں۔ تم جب سے یہاں آئے ہو تھوڑی دیر کو ہوش میں آنے کے بعد پھر بے ہوش ہو جاتے ہو۔ بہرحال اب میں تمہاری حالت سے قدرے مطمئن ہوں۔ جب سے یہاں آیا ہوں
मैं बिड़बिड़ाया, मेरी आंखें भींच गईं। मैं सोचने लगा कि ये कौन सी जगह है और यहाँ कब, क्यों और कैसे आया और मुझे क्या हुआ था। ज़हन पर जोर देने से सर का दर्द शिद्दत इख्तियार करने लगा, दिमाग में चिंगारियाँ सी फूटने लगीं। मैंने बेबसी से सर झटक दिया। परेशान होने की ज़रूरत नहीं, फ़िलहाल दिमाग पर बोझ मत डालो, ये कैफियत वक्ती है। वैसे तुम लोग खुशकिस्मत हो कि जब यह हादसा पेश आया तो उसके कुछ देर बाद एक शूटर सवार उस तरफ से गुजरा जिसने तुम लोगों को देख लिया। जलते हुए उस सहरा में 20 मील तक ऐसी कोई जगह नहीं जहाँ किसी किस्म की तिब्बी इमदाद मुहैया हो सके। चंद दिन में हमारा यह अस्पताल अगरचे बहुत छोटा है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि यहाँ मरीजों को हर किस्म की सहूलतें मुयस्सर हों। मैं यहाँ की वाहिद डॉक्टर हूँ, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारी मुनासिब देखभाल करूँगी। सर में दर्द की तकलीफ भी बहुत जल्द दूर हो जाएगी। रज़िया के बारे में भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं, वो बिल्कुल ठीक है, बस मामूली सी चोटें आई हैं। रज़िया, ये कौन है और ये कौन सी जगह है? मैंने वहशत ज़दा सी निगाहों से उसकी तरफ देखा। तुम्हारी दोस्त रज़िया जिसके साथ तुम सफ़र कर रहे थे, उसने जवाब दिया। तुम्हारी गाड़ी शायद ख़राब हो गई थी और तुम दोनों सहरा में भटकते हुए उस चट्टान तक पहुंच गए थे जहां तुम दोनों को यह हादसा पेश आ गया। वो शूटर सवार तुम दोनों के लिए फरिश्ता साबित हुआ था। वो सफ़र के दौरान कुछ देर सुस्ताने के लिए चट्टान के साए में रुका था। उसने तुम दोनों को वहां बेहोश पड़े हुए देख लिया और ऊंट पर लाद कर यहाँ छोड़ गया। क्या तुम्हें याद नहीं? सहरा में सफ़र हादसा। मुझे अपने पेट में गिरहें सी पड़ती हुई महसूस होने लगी। नहीं डॉक्टर, मुझे कुछ याद नहीं, मुझे तो अपना नाम तक याद नहीं। तुम्हारा नाम वहीदुद्दीन है, रज़िया ने बताया था। डॉक्टर आगे झुककर मेरे सर पर औंधे बंधी हुई पट्टियों का जायजा लेने लगी। बड़ी शिद्दत की गर्मी थी, हर चीज़ दहक रही थी। ये लंबा चौड़ा कमरा तंदूर की तरह तप रहा था। मेरे सर में एक बार फिर दर्द की शदीद टेसें उठने लगी। मेरे दांत खुद ब खुद भींच गए और मैंने आंखें बंद कर ली। मेरे कंधे और सर का मुआयना करने के बाद डॉक्टर ने पट्टियां दोबारा बांधी और मेरे हाथ पर हाथ रखते हुए बोली, अब तुम आराम करो, ज़हन पर बोझ मत डालो। इस वक्त कुछ देर की नींद तुम्हारे लिए मुफीद साबित हो सकती है, लेकिन मैं कहाँ हूँ, ये कौन सी जगह है? क्या मेरी यादाश्त? किसी नामालूम खौफ के तहत मैं अपना जुमला पूरा न कर सका। तुम चंदन में हो, ये छोटा सा कस्बा जैसलमेर शहर से 40 मील की दूरी पर वाक़ है। आस पास मीलों दूर तक कोई आबादी नहीं। तुम्हारा नाम वहीदुद्दीन है, अब तुम आराम करो। डॉक्टर के होंठों पर एक बार फिर मुस्कुराहट आ गई। उसकी नज़रें मेरे चेहरे पर मरकूज थीं और न जाने उन निगाहों में क्या सहर था कि मेरी आंखें खुद ब खुद बंद होने लगीं। दोबारा जब मेरी आंख खुली तो माहौल नीम तारीक था। वार्ड के आखिरी सिरे पर छत से लटका हुआ मदम रोशनी का बल्ब जल रहा था। उस बल्ब की रोशनी से रोशनी इतने बड़े कमरे की तारीकी दूर करने के लिए कतई नाकाफ़ी थी। मैं माहौल का जायज़ा लेने की कोशिश करते हुए ये याद करने की कोशिश कर रहा था कि मैं कौन हूँ और राजस्थान के दूर दराज कस्बे चंदन के इस अस्पताल में किस तरह पहुँचा। डॉक्टर ने बताया था कि सहरा में सफ़र के दौरान हमारी कार ख़राब हो गई थी और हम भटकते हुए इस चट्टान तक पहुँच गए थे जहाँ से गिरकर हम दोनों ज़ख्मी हो गए थे। मैं सोच रहा था कि रज़िया कौन थी और मैं उसके साथ सहरा में क्या कर रहा था। अगर मेरे साथ रज़िया नाम की कोई औरत थी तो अब वो कहाँ थी? मेरे दिमाग पर धुंध सी छाई हुई थी। तेज़ सनसनाहट के बाद सर में एक बार फिर दर्द होने लगा और मैं सर झटक कर रह गया। जो कुछ भी था मुझे कुछ याद नहीं आ रहा था। मेरी याददाश्त खो चुकी थी, मेरे दिमाग में टेसें उठ रही थी, सर का दर्द बढ़ता जा रहा था और फिर सिसकियों की आवाज़ सुनकर मैं अपना सर दर्द भूल गया और इधर उधर देखने लगा। ये आवाज़ उस स्क्रीन की दूसरी तरफ से उभर रही थी जो मेरे और साथ वाले बेड के दरमियान इस्तादा थी। और उस बेड से उठकर स्क्रीन के सामने पहुंच गया। बिस्तर पर बैठी हुई एक जवान औरत घुटनों में सर दिए रो रही थी। क्या हुआ, तुम्हें कोई तकलीफ़ है क्या? मैंने हमदर्दाना लहजे में पूछा। उस औरत ने सर उठाकर देखा। वो सीता थी जो चंद लम्हे हसरत अमेज़ निगाहों से मेरी तरफ देखती रही, फिर अचानक ही मुझसे लिपट कर रोने लगी। ये क्या हो गया शमरोज़? ये सब क्या है? तुम्हारी याददाश्त क्यों खो गई? तुम्हें कुछ याद क्यों नहीं आता? मुझे बड़ा खौफ लग रहा है। अगर इन्हें मालूम हो गया कि हम कौन लोग हैं तो ये लोग हमें फ़ौरन पुलिस के हवाले कर देंगे और जानते हो फिर क्या होगा? तुम कौन हो? मैंने उलझी हुई निगाहों से इसकी तरफ देखा। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।